असद अहमद नवाज सुखेरा साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम सुखेरा साहब। अस्सलाम वालेकुम मालिक, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। सुखेरा साहब ये बताएं कि हमने रोना तो रो दिया जो आपकी रिपोर्ट ने पूरा टैक्सेशन का सारा हुआ, सब कुछ जो चीज़ें सामने निकल के आ रही हैं। मुझे दो चीज़ें बताएं, आप तो खुद गवर्नमेंट में बहुत की पोस्ट पे रहे हैं, क्या ये बाय डिज़ाइन है जो सब कुछ हो रहा है या कैपेसिटी क्राइसिस है? समझ नहीं आ रही कि बाय डिज़ाइन एक बेहिसी है कि मुश्किल फैसले ना करो और जो पहले टैक्स नेट में है उसको निचोड़ दो, फिर देखा जाएगा, अपने 3 साल निकाल लो, 4 साल, फिर देखा जाएगा आगे क्या होगा। पहले तो इसका बताएं मुझे। मालिक थैंक यू वेरी मच। देखें, मैं अगर आप इजाजत दें मैं सिर्फ एक्सप्लेन करना चाहता हूं। हमारा नया थिंक टैंक है, इसका नाम इकोनॉमिक पॉलिसी एंड बिजनेस डेवलपमेंट है। हम बिल्कुल ए पॉलिटिकल है, इंडिपेंडेंट है। हमारी कोशिश ये है कि गवर्नमेंट को असिस्ट करें इकोनॉमिक पॉलिसीज इंप्रूव करने के लिए, ताकि बिजनेस का मुल्क में माहौल बेहतर हो, कारोबार चलेंगे तो टैक्स भी आएंगे और लोगों को नौकरियां भी मिलेंगी। इस पॉइंट ऑफ व्यू से हम ये चीजें लेके आते हैं, ना कि गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज करने के लिए, निशानदेही करने के लिए ये चीजें लेके आते हैं। देखें, ज्यादती होगी कहना कि बाय डिजाइन है। हर गवर्नमेंट कोशिश करती है कि जो हालात सामने होते हैं उसको फेस करे, उसके मुताबिक वो अपना लाएमल ढूंढते हैं। हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि ये जब इकॉनमी पिछले 3 साल में 1.8% की जीडीपी ग्रोथ हुई है, उस टाइम पे आपने टैक्स रेवेन्यू 105% बढ़ा दिया। ये इस इकॉनमी चल नहीं रही, लोगों के पास उनकी रियल इनकम स्क्वीज हुई है, नौकरियां मिल नहीं रही, और उस टाइम टैक्सेशन बढ़ गई और हर एक को, बिजनेसेस को भी और आम आदमी को भी, भले वो सैलरीड क्लास हो या कुछ भी हो, सबको हिट कर रही है ये। गवर्नमेंट ने कई बड़े अच्छे काम किए। गवर्नमेंट ने इन्फ्लेशन को कंट्रोल किया है, गवर्नमेंट ने रुपए की वैल्यू कंट्रोल किया है, गवर्नमेंट ने डिफेंस के अंदर माशाल्लाह बड़ी जबरदस्त कामयाबी हासिल की। लेकिन हम ये कह रहे हैं कि आपने स्टेबलाइजेशन कर ली, खुदा के लिए अब ग्रोथ पॉलिसीज लेके आए फौरन, ताकि इकोनॉमी चले। उससे चलाया कैसे जा सकते हैं, उसके लिए कुछ फैक्ट्स आपको देखने पड़ेंगे। अगर आप इजाजत दें तो इस डिस्कशन को 2 हिस्सों में बांट लें, एक बिजनेसेस के बारे में और एक गवर्नमेंट के बारे में, क्योंकि गवर्नमेंट भी एक तो सारा फ्रेमवर्क, पॉलिसी, एनवायरनमेंट सेट करती है, उस पर बात हो सकती है। बट इवन मोर इम्पोर्टेंटली, पाइड की 2021 की गालिबन रिपोर्ट है कि सिर्फ सिविल गवर्नमेंट का फुटप्रिंट इकोनॉमी पे 44% है। सो अब जब आप इकोनॉमी को चलाने की बात करते हैं तो आपको उस 44% का भी सोचना पड़ेगा। लेकिन अगर पहले हम प्राइवेट सेक्टर की बात कर लें, बिजनेसेस की, बिजनेस क्यों नहीं चल रहे, इसमें 2 वजूहात हैं। कोई भी कारोबार करने के लिए आप देखते हैं कि उसकी कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनेस क्या है। उस पर आपकी इजाजत से मैं 3 चीजें मेंशन करता हूं। सबसे पहले बिजली की जरूरत होती है। हमारी बिजली 12 सेंट्स पर किलोवाट आवर, जो कि 60 से 100% ज्यादा है हमारे कंपेटिटर मुल्कों से, मसलन हमसाया मुल्क बांग्लादेश, वियतनाम, चाइना। हमारी गैस टैरिफ 12.41 MMBTU डॉलर्स पे है। ये भी तकरीबन 50 से 100% इन ममालिक से ज्यादा है। अब ये एनर्जी की कॉस्ट आपकी ऑलमोस्ट 50 to 100% ज्यादा है। फिर आप आ जाएं कारोबार, आप कर्जा लेते हैं, शरह सूद क्या है? आपका पॉलिसी रेट 11% पे है, जो कि डबल है ज्यादातर कंपेटिटर मुल्कों में और 4 टाइम्स ज्यादा है चाइना से। अगर आप पावर टैरिफ को कंट्रोल नहीं कर सकते, अगर आप गैस टैरिफ को कंट्रोल नहीं कर सकते, तो फिर आपके पास 2 इंस्ट्रूमेंट्स रह जाते हैं, एक इंटरेस्ट रेट का और एक कॉर्पोरेट टैक्स रेट का। आपका इंटरेस्ट रेट
آپ کی جب انفلیشن آپ پچھلے سال 3.5 پہ لے آئے تھے, آپ نے پھر بھی مینٹین کیا 11%. اتنا زیادہ سپریڈ تو دنیا میں کہیں نہیں ہوتا. بینکس نے ونڈ فال پروفٹ کمائے ہیں. اینڈ آف جون دس ایئر اپنے ڈپازٹس کا 103% انہوں نے گورنمنٹ کو لینڈنگ کی ہے. تو پرائیویٹ سیکٹر کا تو کاروبار کے لیے پیسہ نہیں ملتا. اگر یہ اس ٹائم 6% پہ لے آتے, جنوری سے 11% چل رہا ہے, تو 3 ٹریلین روپیہ بچا سکتے. وہ تو ہو گیا نا, واٹ نیکسٹ, وہ تو اب نہیں کیا انہوں نے. سر سپریڈ 2% سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. ابھی اگر 7% ہے تو آپ 9 پہ لے آئیں, آپ کو 1.2 ٹریلین روپیز اویلیبل ہوں گے لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے. اینی ویز, اس کے بعد آ جائیں کارپوریٹ ٹیکسیشن پہ. مجھے بتائیں 50 to 100% زیادہ کاسٹ آف انرجی, گیس, انٹرسٹ ریٹ کے بعد ٹیکس آپ کا جو ہے, آپ کا ٹیکس افیکٹو ٹیکس ریٹ 55 to 65% کی رینج میں آ جاتا ہے اگر آپ سوشل سیکیورٹیز اور باقی ساری چیزیں ملا لیں. اس کے بعد ری انویسٹ کرنے کے لیے پیسہ کہاں رہتا ہے بزنسز میں. جو آپ نے کاروباری, آپ نے سیلریڈ کلاس کی بات کی, سیلریڈ کلاس پہ 35 to 45% ٹیکس ہے. جو انکم لے کے گیا 100 میں سے اگر وہ 65 روپے گھر لے کے گیا تو اس کی ہر چیز پہ 18% جی ایس ٹی ہے. مجھے بتائیں کہ اگر بزنسز اسپینڈ انویسٹ نہیں کریں گی, انویسٹ کرنے کے لیے اسپینڈ کرنا پڑتا ہے, اگر پرائیویٹ ہاؤس ہولڈس, وہ سیلریڈ کلاس, یہ لوگ اسپینڈ نہیں کریں گے تو ڈیمانڈ کہاں سے کریٹ ہوگی انڈسٹریل پروڈکشن کے لیے. سو بزنسز کیسے چلیں گے اگر ڈیمانڈ کم ہوتی ہے. لیکن اگر جو باتیں آپ کر رہے ہیں اگر یہ کرتے ہیں, یہ تو اب انکم ٹیکس کا نیا ٹارگٹ انہوں نے 18.5% اس میں اور اضافہ کیلکولیٹ کیا ہوا ہے. یہ کہیں گے جی اگر ہم ٹیکسز کم کرتے ہیں, ہمارے پاس پہلے پیسے نہیں ہیں, ہم خرچے کہاں کریں گے. مجھے بتائیں گورنمنٹ میں آپ رہے ہیں, گورنمنٹ کتنے % آپ کے خیال میں, کیا 5 سے 10% اپنے اخراجات کم نہیں کر سکتی؟ That is also hundreds of billions of rupees. مالک صاحب, 2 چیزیں میں اس میں عرض کروں گا. نمبر 1, 700 بلین تو آفیشل فگر ہے ایس او ایز کے لاسز کا. ہاں, یہ جو اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز ہیں, صحیح ہے. شکر ہے خدا کا کہ پی آئی اے کی پرائیویٹائزیشن کا سن رہے ہیں, کچھ ہو رہا ہے. ڈسکوز کا کچھ نہیں ہوا جو لاس میکنگ ہے. میجر جو لاس میکنگ اینٹیز ہیں کوئی اس میں پیش رفت نہیں ہو رہی. کبھی سنتے ہیں صوبوں کو دے رہے ہیں, کبھی سنتے ہیں پرائیویٹائز ہوئے گا. بھائی گورنمنٹ کا فٹ پرنٹ کم کریں, اپنے لاسز کنٹرول کریں تاکہ ٹیکس ریونیو پہ آپ کا بوجھ کم ہو. میں نے انٹرسٹ ریٹ کی سیونگ کی بات کی ہے, میں نے ایس او ای لاسز کی سیونگ کی بات کی ہے. یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کر سکتے ہیں. مجھے ایک چیز بتائیں, مجھے یہ کیونکہ آخری 1 منٹ 1.5 منٹ رہ گیا. اگر آپ مجھے ایک اجازت دے دیں, جی جی ایک اجازت دے دیں. آپ نے گورنمنٹ کا کہا تھا 10% کم نہیں کر سکتی. آئی تھنک ٹائم ہیز کم کہ گورنمنٹ کو آپ کو ریکریٹ کرنا پڑے گا. ہم کرتے ہیں انکریمنٹل بجٹنگ, پچھلے سال سے دیکھتے ہیں اس سال کتنا پیسہ اویلیبل ہوگا, اتنے انکریمنٹ پرسنٹیج لگا کے ہم بجٹ بناتے ہیں. آپ کو زیرو بیس بجٹنگ کرنی پڑے گی ایک دفعہ. گورنمنٹ کو دوبارہ سے کریٹ کریں. جو محکمے فضول ہیں, جہاں پہ 50, 60, 70% صرف تنخواہوں میں اور ایڈمنسٹریٹو ایکسپینسز میں جا رہا ہے, اور جس لیے سیٹ اپ کیے گئے تھے وہ نہیں بن رہے, انہیں ختم کریں. سر لاسٹ 60 سیکنڈ ہے, میں آپ سے کوشچن پوچھ رہا ہوں, اینڈ مے بی اٹس اے رانگ کوشچن ٹو آسک اے ٹاپ بیوروکریٹ ہمسیلف, لیکن میں کنونس ہو گیا ہوں کہ اس ملک میں بیوروکریسی از پارٹ آف دا پرابلم, پارٹ آف دا سولوشن نہیں ہے. جب بھی ریسٹرکچرنگ کی بات آتی ہے نہیں کرتے, اور ڈیپ سٹیٹ ہر دنیا میں اصل بیوروکریسی ہوتی ہے. یہ اسکیلیٹن ہے جس پہ پالیٹکس کی, جمہوریت کی کھال چڑھی ہوتی ہے. آپ کی بیوروکریسی کیوں نہیں ہونے دیتی ہے چینجز؟ یہ ساری پلاننگز بیوروکریسی نے کرنا ہے, فرسٹ ٹائم الیکٹڈ ایم این اے نہیں کرنا. بیوروکریسی کا ایشو ہے نا, پھر اس کو کون ٹھیک کرے گا؟ معذرت کے ساتھ میرے بڑے سخت ویوز ہیں, میسو ریفارمز, لیکن آج آپ کہتے ہیں کہ میں آپ سے پوچھوں گا, مجھے گورنمنٹ کا سٹرکچر بتا دیں. آپ نے فنکشنلی
کون سا اختیار فیڈرل گورنمنٹ کو کن محکموں کا دینا ہے, کن کاموں کا دینا ہے, کن کو پروونس کا دینا ہے, کن کو لوکل گورنمنٹ کا دینا ہے. کبھی آپ کہتے ہیں کہ ہم نے صوبے زیادہ بنا دینے ہیں, کبھی کہتے ہیں لوکل گورنمنٹ کو افیکٹو کر دینا ہے تاکہ ڈیلیوری آف سروس بہتر ہو. آئی تھنک یہ کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کا موسم ہے. اس کے اندر ایک دفعہ اسٹیٹ کے خد و خال کلیئر ہو جانے دیں, اس کے بعد ہر ٹیئر کے لیے ٹیلر میڈ بیوروکریسی کا سولوشن ڈھونڈنا پڑے گا. ایز اٹ از یہ نہیں چل رہی. مالک ایک مجھے اجازت دے دیں, دیکھیں ملک میں آپ کو بزنس سینٹیمنٹ ٹھیک کرنا پڑے گا. اس ٹائم بڑا نیگیٹو سینٹیمنٹ ہے, بزنسز باہر جا رہی ہیں, لوگ ڈنکیاں لگا کے بھاگ رہے ہیں. آپ کو لوگوں کو ہوپ دینی پڑے گی کاروبار چلانے کے لیے. But I like that line of yours کہ government has to be reinvented and totally government restructuring ہوگی تو ملک ریسٹرکچر ہوگا. I wish we had more time. So Khera Sahab, thank you very much for your time.